नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। जेड न्यूज़ टीवी चैनल में आपका इस्तकबाल है। मैं सलमान खान। तफसीली खबरों से पहले सुर्खियों पर नज़र डालते हैं। मक्का मस्जिद में बम धमाके के 15 बरस मुकम्मिल, लेकिन आज भी तमाम मुल्ज़िमीन बाइज़्ज़त बरी होकर घूम रहे हैं। राज्यसभा के लिए टीआरएस पार्टी ने 3 उम्मीदवारों का किया ऐलान, एक भी मुसलमान को नहीं दिया गया मौका। धूप की शिद्दत के पेश नज़र तेलंगाना में पल्ले प्रगति पट्टना प्रगति प्रोग्राम मुलतवी। तेलंगाना में 8 से 10 जून के दरमियान मानसून की आमद, महकमे मौसमियात ने शदीद बारिश की पेश क़ियासी। वरंगल जिले में ट्रैक्टर के उलटने से 5 अफराद हुए हलाक। बीजेपी हुकूमत का आदिलाबाद सीमेंट फैक्ट्री के हर्राज के फैसले पर के कविता का शदीद रद्द-ए-अमल। अब पेश है खबरों की तफसील। शहर हैदराबाद की तारीखी मक्का मस्जिद में हुए बम धमाके के आज 15 साल मुकम्मिल हो गए हैं। 18 मई 2007 को आज ही के दिन मक्का मस्जिद में नमाज जुमा के दौरान बम धमाका हुआ था, जिसमें 9 अफराद हलाक हो गए थे। धमाके के बाद होने वाली अफरा तफरी को कंट्रोल करने के लिए पुलिस फायरिंग में मज़ीद 5 अफराद की मौत और तकरीबन 55 से ज़ायद अफराद ज़ख्मी हो गए थे। इस धमाके ने कई अफराद के अपनों को छीन लिया, जिनसे जुदाई का गम ताज़ा है। धमाके के वक्त मक्का मस्जिद में तकरीबन 10,000 मुसल्ली नमाज अदा करने के लिए जमा हुए थे। इस मामले को 9 जून 2007 को CBI के हवाले किया गया था और इसके बाद कौमी जांच एजेंसी NIA को यह मामला 7 अप्रैल 2011 को हवाले किया गया था। इस मामले के असल मुल्जिम असीम आनंद ने CBI के सामने इसमें मुलविस होने का एतराफ़ जुर्म भी किया था, लेकिन 16 अप्रैल 2016 को NIA कोर्ट ने नाकाफ़ी सबूत की बिना पर तमाम मुल्जिमीन को बरी कर दिया। इनके बरी होने के बाद अब तक ये मालूम नहीं हो सका कि आखिर इन धमाकों का जिम्मेदार कौन था और बम धमाका किसने करवाया था और बेकसूर नौजवानों का कातिल कौन है और कातिलों को सज़ा मिलेगी भी या नहीं। इन्हीं सवालों के साथ 15 बरस गुजर गए। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी तवक्को है कि 26 मई को हैदराबाद का दौरा करेंगे। गच्चीबौली में वाक़ इंडियन स्कूल ऑफ बिजनेस के क़याम को 20 साल मुकम्मिल हो चुके हैं। इस ज़िमन में 26 मई को तक़ारीब का एहतमाम किया जा रहा है, जिसमें वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी को बतौर मेहमान ख़ुसूसी मदऊ किया गया। ज़राए के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म के दौरे को ख़तियत दी जा चुकी है और अनक़रीब सरकारी तौर पर ऐलान किया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म दौरे के मौके पर इंडियन स्कूल ऑफ बिजनेस के साबिक़ तलबा से भी मुलाकात करेंगे और ख़िताब का भी मनसूबा है। वज़ीर-ए-आज़म के इम्कानी दौरे के पेश नज़र तेलंगाना के BJP क़ायदीन ने भी मुलाकात के प्रोग्राम को शेड्यूल में शामिल कराने की कोशिश शुरू कर दी है। रियासत तेलंगाना में गर्मी के पेश नज़र वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने पल्ले प्रगति और पट्टना प्रगति की आइंदा किस्त को 3 जून तक के लिए मुलतवी कर दिया है। इससे कबल ये प्रोग्राम 20 मई से शुरू होने वाला था। प्रोग्रामों के दौरान रियासती हुकूमत के मकासद को मौसर तरीके से नाफिज करने के लिए मुंतखब नुमाइंदों और ओहदेदारों की दरख्वास्त के बाद कहा जाता है कि वज़ीर आला ने यह फ़ैसला लिया है। महकमे मौसमियात की डायरेक्टर नागरत्ना ने जारी साल शदीद बारिश की पेशगोई की है। उन्होंने कहा कि रियासत में ज़राअत के लिए साजगार माहौल है। उन्होंने निशानदेही करते हुए कहा कि जुनूब मगरिब मानसून के 5 जून को वसती कर्नाटक में दाखिल होने का इम्कान है, जहां हवा की रफ्तार के लिहाज से ये 8 और 10 जून के दरमियान तेलंगाना में दाखिल होने का इम्कान है। उन्होंने कहा कि जारी साल जुनूब मगरिब मानसून की 1 हफ्ते पहले आमद मुतवक्को है। उन्होंने कहा कि जुनूब मगरिब मानसून इस महीने की 27 तारीख तक मामूल के अमल से 4 दिन पहले केरला में दाखिल होने की उम्मीद है। नागरत्ना ने कहा कि जुनूब मगरिब मानसून 8 और 10 जून के दरमियान तेलंगाना से टकराएगा। उन्होंने मौजूदा मौसमी हालात का तज्जिया करते हुए कहा कि इस साल शदीद बारिश का इम्कान है और ये मौसम ज़राअत के लिए साजगार रहेगा। सदर मजलिस व रुकन पार्लिमान हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने आज याकुतपुरा हल्के का दौरा करते हुए इलाकाई सुदूर के घरों पर अपने हाथों से नेम प्लेट लगाए
تاکہ عوام کے مسائل کے تعلق سے کوئی بھی شخص ان سے آسانی سے ملاقات کر سکے۔ اس موقع پر مجلس کے جنرل سیکریٹری و رکن اسمبلی سید احمد پچا قادری بھی موجود تھے۔ میں انشاءاللہ تعالی آنے والے دنوں میں یاقوت پر اسمبلی کانسٹیٹنسی میں جہاں پر ابتدائیاں بن چکی ہیں اور جہاں کہیں بھی ابتدائی بنی، میں آ کر اس ابتدائی صدر کے گھر کے اوپر ایک نیم پلیٹ لگاؤں گا تاکہ لوگوں کو معلوم ہو سکے کہ میرا ابتدائی کا صدر۔ تو ہماری کوشش یہی ہے، آپ جماعت کو اور مضبوط کریے اور ہمت اور حوصلوں کو بلند رکھیے۔ مرکزی حکومت کی جانب سے CCI یعنی سیمنٹ کارپوریشن آف انڈیا کے اثاثے جات کو حراج کرنے کے عمل کے آغاز کے اقدامات پر رکن قانون ساز کونسل کے کویتا نے شدید رد عمل ظاہر کرتے ہوئے مودی حکومت سے سوال کیا کہ ملک کے اثاثے جات کو حراج کرنے کے بعد جو رقم حاصل ہو رہی ہے اس کا استعمال کہاں کیا جا رہا ہے۔ کویتا نے میڈیا کے نمائندوں سے بات کرتے ہوئے کہا کہ ریاست چھتیس گڑھ، کرناٹک، مدھیہ پردیش اور تلنگانہ کے سیمنٹ فیکٹریوں کو حراج کرنے کے لیے ٹینڈرز طلب کیے گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مرکز کی BJP حکومت کو بتانا ہوگا کہ وہ ایسا کیوں کر رہے ہیں اور ان کا کیا منصوبہ ہے اور اس سے حاصل ہونے والی رقم کا استعمال کہاں کریں گے۔ رکن کونسل کے کویتا نے کہا کہ عادل آباد میں فیکٹری کے حراج ہو جانے سے تقریباً 5000 نوکریاں چلی جائیں گی۔ کہا مودی حکومت ان کی نوکریوں کی بھرپائی کیسے کرے گی۔ انہوں نے کہا کہ اس ضمن میں مودی حکومت ریاستی حکومت کے ساتھ مل کر کیا منصوبہ تیار کرے گی۔ کہا وہ اس کا تسلی بخش جواب دیتے ہیں تو کوئی اعتراض نہیں رہے گا۔ See, in this country, on the name of asset monetization, the BJP government, the Modi ji ka government is selling out all the national assets. Today, tender notice has come down to sell an Akaltara cement factory in Chhattisgarh, Mandar cement factory in Chhattisgarh, Kurkunta cement factory in Karnataka, Nayagaon cement factory in Madhya Pradesh, and also Adilabad cement factory in Telangana. My only question to the current BJP government is, you are selling national assets. What is the share of states? Because internally within the national asset, state asset is also there and state's interest is also there. When you sell this kind of asset from a state, we are losing our employment, we are losing our opportunity to generate many more indirect employment. So my only question to the current BJP government is, you are monetizing the national assets, but what is your plan in terms of investing in new infrastructure? If you are selling a factory from Telangana, will you invest back the same money in Telangana or will you invest the money in somewhere else? If you are selling the factory in Chhattisgarh, where will you invest that money is my question. Yes, of course, it is national asset, it can be used anywhere. But what is the roadmap? There is no clarity on that. The clarity that you have in selling the national assets, you are not showing in terms of rebuilding any further infrastructure. مدرسہ اسلامیہ ریاض العلوم واقع مصطفیٰ نگر فلک نما میں عید میلاد و تہنیتی تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس کی صدارت امیر ملت اسلامیہ مولانا حسام الدین ثانی عاقل جعفر پاشا سرپرست مدرسہ نے کی اور مدرسے کے بانی مولانا محمد صدیق احمد قادری حسامی نے نگرانی انجام دی۔ مولانا جعفر پاشا نے اپنے صدارتی خطاب میں نو منتخبہ تلنگانہ اسٹیٹ مائنورٹی فائنانس کارپوریشن کے چیئرمین اور وقف بورڈ چیئرمین سے درخواست کی کہ وہ قوم کے لیے اچھا کام کرے اور کہا کہ یہ دونوں عہدے قوم کے لیے بہت ہی اہم ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے ہر اعمال اللہ کی خوشنودی کے لیے ہونا چاہیے، نہ کہ دنیا کے لیے۔ انہوں نے کہا کہ میں دونوں چیئرمین سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ عوام کا درد سمجھیے۔ مولانا نے کہا کہ ہم کو ہمیشہ دعا کرتے رہنا چاہیے کہ اے اللہ ہمیں کسی کے لیے مصیبت نہ بنا اور ہم سے وہی کام کرا جس سے آپ اور آپ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم راضی ہوتے ہیں۔ مولانا نے کہا کہ آج کے دور میں بہت ہی افواہیں پھیلائی جا رہی ہے۔ انہوں نے فون کے استعمال میں احتیاط کا مشورہ دیا۔ مولانا نے طلباء سے گزارش کی کہ ان دونوں چیئرمینوں کے لیے دعا کرے تاکہ یہ بہتر طور پر کام و قوم کی خدمت کر سکیں۔ تلنگانہ اسٹیٹ مائنورٹی فائنانس کارپوریشن کے چیئرمین محمد امتیاز اسحاق نے اپنے خطاب میں کہا کہ ہماری حکومت سیکولر حکومت ہے۔ کہا ہم حکومت سے فنڈز لاتے ہوئے غریب طلباء کی خدمت کرنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے مدرسے کے بچوں سے درخواست کی کہ وہ دین کی خدمت کریں۔ انہوں نے مسیح اللہ خان کو وقف بورڈ چیئرمین منتخب ہونے پر دلی مبارکباد پیش کی۔ انہوں نے کہا کہ مجھے فخر ہے کہ جعفر پاشا صاحب سے عرصے سے ملنے کی تمنا تھی جو آج پوری ہوئی ہے، اور کہا کہ مولانا کے بیانات کافی پسند کیے جاتے ہیں اور ان کے بیانات سماج کے لیے بہترین ہوتے ہیں۔ اس موقع پر دونوں چیئرمینوں کی شال پوشی و گل پوشی کی گئی۔
مسیح اللہ خان کی جانب سے اس موقع پر مولانا جعفر پاشا کو تحفہ پیش کیا گیا۔ اس موقع پر نواب صاحب کنڈا کے مجلسی کارپوریٹر عبدالحنان کی بھی گلپوشی و شال پوشی کی گئی، اور آخر میں مولانا جعفر پاشا کی دعا پر اس عید ملاپ و تہنیتی تقریب کا اختتام عمل میں آیا، جبکہ جلسے کی کارروائی مولانا محمد ریاض احمد قادری اسامی ناظم مدرسہ ریاض العلوم نے انجام دی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، میں محمد ریاض احمد، ناظم مدرسہ اسلامیہ ریاض العلوم۔ آج مدرسہ ریاض العلوم مصطفیٰ نگر فلک نما حیدرآباد میں امیر ملت اسلامیہ مولانا حسام الدین ثانی عاقل جعفر پاشا صاحب کی صدارت میں ایک عید میلاد تقریب اور تہنیتی تقریب منعقد ہوئی تھی، جس میں حضرت مولانا محمد صدیق احمد قادری اسامی صاحب جو بانی مدرسہ ریاض العلوم ہیں، انہوں نے اس تقریب کی نگرانی کی، اور مہمان خصوصی کی حیثیت سے جناب مسیح اللہ خان صاحب جو کہ وقف بورڈ کے چیئرمین ہیں وہ، اور اس کے ساتھ ساتھ امتیاز اسحاق صاحب مائنارٹی فائنانس کارپوریشن کے جو چیئرمین ہیں، آپ دونوں نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے اس تقریب میں شرکت کی، اور آپ دونوں چیئرمینوں کو بھی اس سلسلے میں تہنیت پیش کی گئی اور ان کی شال پوشی گلپوشی کی گئی۔ مولانا جعفر پاشا صاحب حال ہی میں عمرے سے آئے ہیں، تو اس سلسلے میں مولانا کی بھی گلپوشی کی گئی، تو اللہ کے فضل سے یہ تقریب یہاں پر منعقد ہوئی۔ میں تمام ہی حاضرین اور سامعین کا اور ناظرین جو لوگ وہاں پر موجود تھے ان تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور مہمانوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اپنا قیمتی وقت دیا۔ جزاک اللہ خیر الجزا۔ ٹی آر ایس نے راجیہ سبھا کی 3 نشستوں کے لیے پارٹی امیدواروں کے نام کا اعلان کر دیا ہے، جن میں ڈاکٹر بنڈی پارتھا سارتھی ریڈی، وی روی چندرا اور ڈی دامودر راؤ شامل ہے۔ ٹی آر ایس پارٹی کے سربراہ و وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے ان تینوں نام کو منظوری دے دی ہے۔ تلنگانہ اسٹیٹ حج کمیٹی کی جانب سے عازمین حج کا پہلا تربیتی کیمپ آج منعقد ہوا۔ یہ کیمپ شیخ الجامعہ مفتی خلیل احمد، چیئرمین حج کمیٹی محمد سلیم، رکن اسمبلی احمد بلالہ اور بی شفیع اللہ، آئی ایف ایس ایگزیکٹو آفیسر حج کمیٹی کی موجودگی میں ہائی ٹیک گارڈن فنکشن ہال واقع قدیم ملک پیٹ میں منعقد ہوا، جس میں شیخ الجامعہ مفتی خلیل احمد صاحب نے تمام عازمین حج کو حج کے فرائض و واجبات سے واقف کروایا اور عملی مشق بھی کروائی گئی۔ وقت میں کعبے کو دیکھنا ثواب ہے، طواف کے وقت دیکھنا گناہ یہ ہے۔ طواف کے وقت یہ حکم کیا گیا کہ ایک مجرم کی طرح، ایک گناہ گار شرمندہ آدمی کی طرح اپنی نگاہ نیچے رکھ، آنکھ سے آنسو بہا اور خدا کا ذکر کرتے طواف۔ جیسا کوئی مجرم، کوئی گناہ گار کسی حاکم کے پاس جا کے اپنی آنکھ اونچی کر کے بات نہیں کرتا، نہیں دیکھتا، ویسے خدا کی۔ اب اکثر لوگ یہ کتابیں لے جاتے ہیں، وہ پڑھتے ہوئے، دعائیں پڑھتے ہوئے، اگر یاد ہے اچھا، نہیں ہے تو جو بھی چاہے دعا کر سکتے ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ وہ دعا نہیں پڑھے تو حج نہیں ہوتا یا طواف نہیں ہوتا، نہیں، زبان یاد ہے، ٹھیک ہے، تو بعض وقت کیا ہے وہ کتابیں پڑھنے میں ٹکر ہو جاتی، ٹھوکر لگتی، گر جاتی، اس لیے آپ اپنے طور پر جو احادیث میں دعائیں آئی ہیں یاد ہے پڑھتا نہیں ہے، جو چاہے وہ جڑے کرو، کوئی حرج نہیں۔ تو طواف کے ساتھ چکر ہے، یہ طواف جو ہے آپ کا کس بات کو بتلا رہا ہے؟ تو طواف جو ہے ایک دیوانہ محبت کو بتلا رہا ہے کہ بندہ دیوانہ وار خدا کے گھر پر جو ہے پھر کے جو ہے اپنی محبت کا، اپنی عقیدت کا، اپنی بندگی کا اظہار کرتا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج پہلا حج کیمپ آج اسٹارٹ ہوا ہے۔ اللہ کے کرم سے ہمارے ایگزیکٹو آفیسر شفیع اللہ صاحب آئی ایف ایف اور ہمارے مفتی خلیل احمد صاحب اور ہمارے ممبرس جو حج کمیٹی کے اور ہم سب مل کر جو ہے، اور عالم مفتی وغیرہ سب لوگ جو ہے حاجی صاحبان کو جو ہے حج کے ارکان جو ہے ہمارے مفتی صاحب خلیل احمد صاحب پورا ایکسپلین کرے ہیں، اور اللہ کے کرم سے یہ پہلا اسٹارٹ ہوا ہے حج کیمپ، اور اسی طریقے سے ہر ہفتہ جو ہے جہاں نیکسٹ ویک جو ہے نا نیکسٹ سنڈے ایک ہی مسجد پر ہے، اور اللہ چاہے تو حاجیوں کو جو ہے نا کوئی تکلیف نہیں ہونا بلکہ گورنمنٹ کی طرف سے، کے سی آر صاحب کی طرف سے جو ہے نا اللہ چاہے تو پوری طریقے سے تلنگانہ گورنمنٹ حاجیوں کو جو ہے نا آرام کے لیے جو ہے جو کر سکتے ہیں وہ پورا کر رہے ہیں، یہاں سے سعودی تک، اور پورا جو ہے مانیٹر کریں گے ہمارے شفیع اللہ صاحب، ہم
चेयरमैन की हैसियत से, और अल्लाह चाहे तो जो है जो वैक्सीन का भी जो बताए पूरे हर चीज़ बताए हैं अभी पूरा डिटेल में बोले तक देर होती है, तो लिहाजा जो है हाजियों को कोई तकलीफ नहीं रहेंगी। और एक कंट्रोल रूम भी खोल रहे हैं हम लोग हज हाउस में, 24 आवर्स काम करेंगे हज के टाइम पे। हाजी यहाँ से जाने के बाद आने तक जो है मॉनिटरिंग करेंगे, हम लोग मॉनिटरिंग करेंगे। शफीउल्लाह साहब, हम सब पूरे ऑफिसर्स, इरफान वगैरह जो भी हमारे ऑफिसर्स हैं, AK खान साहब, होम मिनिस्टर साहब, हमारे वक्फ मिनिस्टर, ये सब लोग मिलकर CM साहब जो है ना पूरों को जो है ना हिदायत दी है कि जो है ना सब मिलकर एक अच्छा टीम वर्क करके जो है ना हाजियों को जो फैसिलिटीज़ दे सकते हैं अपन अच्छे से अच्छा, इंडिया में नंबर 1 हज हमारा तेलंगाना स्टेट का रहना, हज हाउस रहना बोल के हम लोगों की पूरों की ख्वाहिश है। और इंशाअल्लाह ताला एक हाजी की भी दुआ अगर हमको लग गई तो जो है ना उसकी कोई कीमत नहीं है, और अल्लाह के दरबार में ये लोग जा रहे हैं तो इनका खिदमत करना हमारा फरीज़ा है। इंशाअल्लाह ताला हम ये खिदमत के मौके से अल्लाह मियाँ मेरे को भी चेयरमैन की हैसियत से लेके आए। 2001 से 4 तक भी मैं हज का काम करा था, और अभी भी फिर एक मौका मिला मेरे को बकोट चेयरमैन के बाद। तो इंशाअल्लाह इसको जो है ना हम और शफीउल्लाह साहब सब मिलकर, हमारी गवर्नमेंट, KCR साहब की गवर्नमेंट, सब मिलकर जो है ना इसको अच्छा कामयाब बनाएंगे और हाजियों को ज़्यादा से ज़्यादा सहूलत देने का काम करेंगे। उलूम इस्लामिया की क़दीम व अजीम दीनी दरसगाह दारुल उलूम अरबिया कौरमपेट जेठचल्ला ज़िला महबूब नगर में दाखिलों का आगाज़ हो चुका है। मदरसा हाजा में शोबा नाज़िर कुरान, शोबा हिफ्ज़ कुरान, दरस निज़ामी, आलिम कोर्स की तालीम के साथ साथ हिसाब, अंग्रेज़ी और तेलुगु की तदरीस का भी क़याम व तमाम की मुकम्मल सहूलतों के साथ माक़ूल इंतज़ाम है। निसाब की तकमील करने वाले तलबा जामिया निज़ामिया हैदराबाद की आला जमातों में दाखिले के मुस्तहिक़ करार पाते हैं। मदरसे की ज़िम्मेदारान ने आमतुल मुस्लिमीन से ख्वाहिश की कि वो अपने नौनिहालों को इस दरसगाह में शरीक करवाकर दीनी व दुनियावी तालीमी ज़रूरियात की तकमील करें। मज़ीद तफसीलात के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स पर रब्त पैदा करें। रियासत कर्नाटक के बेंगलुरु में मंगल को हुई शदीद बारिश से शहर में आम जिंदगी दरहम बरहम हो गई। इस दौरान 2 मजदूरों की लाशें भी बरामद की गई जो बिहार और यूपी के रहने वाले थे। महकमा मौसमियात ने मुतनब्बे किया कि मज़ीद 3 से 5 दिनों तक ज़ोरदार बारिश जारी रहने का इम्कान है। मजदूरों की लाशें सुबह कावेरी स्टेट 5 प्रोजेक्ट के पाइपलाइन की जगह से बरामद हुई। RK फिल्म्स की नुमाया फ़ोटो व वीडियोग्राफी के पेश नज़र अब्दुल रहीम खान RK फिल्म्स को मौलाना मोहम्मद सिद्दीक़ अहमद क़ादरी हुस्सामी बानी मदरसा रियाजुल उलूम व ZTV चैनल व रोज़नामा पैट्रियोटिक व्यूज़ ने दिली मुबारकबाद पेश करते हुए खुशी व मसरत का इजहार किया और इनकी गुलपोशी की और अब्दुल रहीम को खूब दुआओं से नवाजा। तेलंगाना के ज़िले वरंगल के खानापुर मंडल के अशोक नगर में पेश आए खौफनाक सड़क हादसे में 5 अफराद हलाक हो गए। यह हादसा उस वक्त पेश आया जब ट्रैक्टर उलट गया। महलुकीन की शनाख्त स्वामी, सीता, गोविंद, बोजम्मा और शांतम्मा के तौर पर की गई है। ज़राए के मुताबिक ये तमाम शादी का सामान लाने जा रहे थे कि इनके ट्रैक्टर हादसे का शिकार हो गए। पुलिस ने सिलसिले में एक केस दर्ज कर लिया और तहकीकात जारी है। आखिर में सुर्खियों पर और एक बार नजर डालते हैं। मक्का मस्जिद में बम धमाके के 15 बरस मुकम्मिल, लेकिन आज भी तमाम मुल्ज़िमीन बाइज़्ज़त बरी होकर घूम रहे हैं। राज्यसभा के लिए TRS पार्टी ने 3 उम्मीदवारों का किया ऐलान, एक भी मुसलमान को नहीं दिया गया मौका। धूप की शिद्दत के पेश नज़र तेलंगाना में पल्ले प्रगति, पट्टना प्रगति प्रोग्राम मुलतवी। तेलंगाना में 8 से 10 जून के दरमियान मानसून की आमद, महकमा मौसमियात ने शदीद बारिश की पेश क़ियासी। वरंगल जिले में ट्रैक्टर के उलटने से 5 अफराद हुए हलाक। बीजेपी हुकूमत का आदिलाबाद सीमेंट फैक्ट्री के हर्राज के फैसले पर के कविता का शदीद रद्द अमल। ये थी आज की दिन भर की हमारी खबरें। मुझे इजाज़त दीजिए।
ہمارے زیر چینل کو یوٹیوب پر سبسکرائب، فیس بک پر لائک شیئر ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔ HKJN فرنیچر اب ایک اور نئے برانچ کے ساتھ فرید کمپلیکس، شاسی پورم، اویسی ہلز لائن پر۔ یاد رہے 40 سال سے فرنیچر کی دنیا میں بھروسے کا ایک نام HKJN فرنیچر۔ ہمارے یہاں نئے ڈیزائنز کا نیا کلیکشن موجود رہتا ہے۔ آپ کی خواہش کے عین مطابق بھی فرنیچر تیار کیے جاتے ہیں۔ عالی جناب محمد نصیر چشتی صاحب کی جانب سے یتیم اور غریب بچوں کے فرنیچر کے لیے خصوصی ڈسکاؤنٹ پیکیج۔ HKJN مینوفیکچرنگ شو روم، ہمارا پتہ فرید کمپلیکس، شاستی پورم، اویسی ہلز لائن، حیدرآباد۔ HKJN فرنیچر۔ ریاض اسلامک اسکول، تعلیمی میدان میں ایک نیا انقلاب، اسلامک اور ماڈرن ایجوکیشن کی عظیم درسگاہ۔ 23 سالہ تجربے کے بعد طلباء و طالبات کے لیے ریاض اسلامک اسکول پیش کرتا ہے حفظ قرآن، ناظرہ قرآن، قاعدے کے علاوہ نرسری تا 10ویں جماعت تک کے تعلیم کا بہترین نظم۔ بچوں کے لیے ہاسٹل کی سہولت، مستحق طلباء کے لیے خصوصی رعایت، طلباء و طالبات کے لیے علیحدہ کلاسز کے معقول نظم، خصوصی کمپیوٹر کلاسز، ہارڈ ویئر اینڈ سافٹ ویئر ٹریننگ، بچوں میں تحریری اور تقریری صلاحیتوں کو اجاگر کرنے کے لیے ہفتہ واری پروگرام، قابل اور مشفق اساتذہ کرام کی نگرانی میں بہترین تعلیم نظم۔ صبح 8 بجے تا شام 4:30 بجے داخلے جاری ہیں، اجلت کیجیے۔ ریاض اسلامک اسکول، اپوزٹ لین، نیو SR پیٹرول پمپ، وٹاپلی، حیدرآباد۔